کال اپوزیشن کال کو میں مداخلت نہیں چلے گی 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 جو حکومت جام ہے جام حکومت جام ہے بےروزگاری جام ہے اپوزیشن کال کو میں مداخلت اپوزیشن کال کو میں مداخلت کو بتانا چاہتے ہیں ہم پاکستان بھر میں جو بھی خواب خرگوش میں اس وقت جو بلوچستان کے حالات سے جن کو کوئی معلومات یا آگاہی نہیں ہے ان کو یہ معلومات دینا چاہتے ہیں ہم بلوچستان کے عوام کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب ہم اپنے حلقوں میں جاتے ہیں جس طرح کی مشکلات کا ان کو سامنا ہے ہم نے یہ باتیں اسمبلی میں بھی کرتے ہیں ہر فورم پہ کرتے ہیں میں نے اس دن بھی تقریر میں کہا تھا کہ اس گیٹ میں کے اندر رہنے والے لوگوں سے ہمیں کوئی تعلق نہیں لیکن اگر اس گیٹ سے اس طرف لوگ بلوچستان دوستوں عوام دوستوں خیر خواہ ہوں ان کا ایک ویژن ہو ان کی ایک اچھی سوچ ہو وہ سب کو لے کر ساتھ چلنے والے فکر کے لوگ ہوں تو بلوچستان میں بہت ساری خوشیاں آ سکتی ہیں لیکن اگر اس کالے دروازے کے اس طرف بیٹھے ہوئے لوگ بغض سے بخیلی سے اور عداوت سے اس کے علاوہ جو ہے انتشار سے اور اس علاقوں میں مداخلت سے کام لیں گے تو بلوچستان میں افراتفری ہوگی اور یہ افراتفری خانہ جنگی کی طرف بڑھتی ہے دہشت گردی کی طرف بڑھتی ہے لوگوں کے تکلیف اور مشکلات میں اضافے کا باعث بنتی ہے میں مختصراً یہ بتاؤں آپ کو کہ آج ہم صرف دوبارہ یہ بتانے آئے یہ ہمارا ایک علامتی احتجاج ہے ہم کسی سے کچھ مانگنے نہیں آئے نہ ہمیں کوئی نوکری چاہیے نہ ہمیں کوئی ہمارے مطالبات ہیں بلوچستان بلوچستان کے عوام کی سرزمین ہے بلوچستان کے عوام پر غلط حکمران اس وقت مسلط کر دیے گئے ہیں اور یہ غلط حکمران جو ہیں ان کے فیصلے جو ہیں وہ آئے روز بلوچستان کے عوام کو تکلیف اور مشکلات کا سبب بنا رہے ہیں میرے دوستوں نے ذکر کیا ہمارے ہاسپٹل جو ہیں وہ ایک قسم کا انسانوں کا جو ڈسٹ بن بن چکے ہیں جہاں پر صرف انسانوں کو موت کا شکار بنانے کے لیے لایا جاتا ہے جان ادویات دے کر ہمارے ہاں یہ سیکٹریٹ اب جائیں آپ کو فائلوں کے انبار ملیں گے یہاں سے ایک کام بھی ایک نہیں رہا ڈیڑھ سال سے بلوچستان مکمل طور پر رک گیا ہے یہ جو ترقی کے بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں میں آج کے توسط سے یہ کہتا ہوں کہ بلوچستان کی عدالت کو اور اعلی عدالتوں کو اس کا نوٹس لینا چاہیے بلوچستان میں جو خود کش عملے ہوئے بلوچستان میں امن و امان کے مسائل ہوئے آج تک کوئی رپورٹ اسمبلی میں پیش نہیں کی گئی یہ ہمارے بچے ہیں ہمارے بھائی ہیں ہمارے اولاد ہیں جو سڑکوں پر جن کا خون بہا حکومت نے آج تک اس پر خاموشی اختیار کی ہوئی ہے آج کرونا کا ایک خوف اور خطرہ ہم نے اس کی نشاندہی ایک ڈیڑھ مہینے پہلے حکومت کو اس اسمبلی میں کی بے روزگاری کی منشیات کی آج ہمارے علاقوں کے لوگ خاران پنجگور واشر کے لوگ وہاں پر درپدر پڑے ہوئے ہیں یہ کہتے ہیں ہم نے انتظامات کر لیے ہاسپٹلز کو الرٹ کر دیے وہاں پانچ دنوں سے لوگوں کو پینے کا پانی میسر نہیں ہے آج کے اخبارات میں یہ رپورٹ آیا ہے کہ آج کے اخبارات میں یہ رپورٹ آیا ہے آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ پورے بلوچستان میں تیل کی قیمتیں بڑھ گئیں پورے بلوچستان میں جو ہے خوراک کی قلت پیدا ہو گئی ہم کیسے اپنے عوام کو بھوکا مرتا ہوا دیکھ سکتے ہیں ہم کیسے اپنے عوام کو پیاسا مرتا ہوا دیکھ سکتے ہیں ان حکمرانوں کے اوپر جو صرف ہیلی کاپٹر کا استعمال یا تو شیخوں کو خدا حافظ کرنے کے لیے یا کہ جو مصنوع دورے کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں یہ حکمران بلوچستان کے اوپر عذاب ہیں اور سب سے بڑی مشکل بات یہ ہے آج بلوچستان بڑے اہم اور وسیع ڈسٹرکٹ کو آج ہمیں یہ علم نہیں خدا جانتا ہے کہ ہمارے ہاسپٹلز میں انہوں نے کرونا وائرس کے حوالے سے کیا اقدامات کیے ہیں ہمیں یہ علم نہیں ہے کہ اگر کوئی میرا شخص خاران ایران سے آیا خاران میں داخل ہوا ہے اگر اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اگر اس کی حالت وہ خاران کے کس ہاسپٹل میں جائے کون سی ادویات فراہم کی گئی ہیں کیا نئے ڈاکٹرز بھیجے گئے ہیں کیا پروٹیکشن گیئر وہ جو کہتے ہیں حفاظتی وردیاں بھیجی گئی ہیں کون سا بیڈ وہاں پر لگ میں منتخب نمائندہ ہوں مجھے اپنے علاقے کے بارے میں جب اتنا علم نہیں ہوگا یہ حکومت ہمیں اعتماد میں نہیں لیتی تو میرے ڈاکٹرز کو میرے علاقے کے عوام کو یا ان غریب لوگوں کو کیسے پتا چلے گی یہ بالکل ایک ایسی حکومت ہے جو وہ کیا کہتے ہیں کہ اس نے سلمانی ٹوپی پہنی ہوئی ہے یہ حکومت اور اس کی پالیسیاں کسی کو نظر نہیں آ رہی
اس کے علاوہ منشیات کا مسئلہ ہوا، آج تک منشیات کے حوالے سے کوئی پالیسی نہیں آئی۔ سمیلا کی شہادت ہوئی، ہر نوجوان باہر نکلا ہوا ہے۔ حکومت نے آج تک آ کر اس اسمبلی میں یہ نہیں کہا کہ ہم نے منشیات کے حوالے سے پالیسی بنائی ہے، فورسز کو اقدامات کرنے کا کہا گیا ہے۔ نوجوان اپنے آپ کو محفوظ سمجھے، والدین اپنے بچوں کو محفوظ سمجھے، بلوچستان میں منشیات کا خاتمہ ہوگا۔ آپ نے ایک بات اس حکومت میں، ایک لفظ ان کے منہ سے آپ نے اس طرح کی سنی ہے؟ بالکل نہیں۔ جو بھی خودکشی ہوتی ہے خاموشی، منشیات سے لوگ مرتے ہیں خاموشی۔ تعلیم کا بحران ہے، اسکول ویسے ہی تو بند ہو گئے، اس سے پہلے ہی بند پڑے ہوئے تھے۔ صحت کا بحران آپ کے سامنے ہے، بلوچستان میں ترقی کا عمل رک گیا ہے۔ پی ایس ڈی پی میں ہم نے آپ کو کہا کہ 20 سے 30 ارب روپے 40 قیمات آخری رات میں ڈال دیے گئے، جو بلوچستان کی ترقی، بلوچستان کی خوشحالی، بلوچستان کی تعلیم اور بلوچستان کی صحت سے ان کا ذرہ برابر بھی تعلق نہیں ہے۔ وہ خود یہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ پیسے ہم نے ان لوگوں کے لیے رکھے ہیں جنہوں نے آپ کے خلاف الیکشن لڑا، جن کی جیب سے پیسے خرچ ہوئے، ہم ان کی جیبیں بھرنے کے لیے 30 ارب روپے کی اسکیمات ڈال رہے ہیں۔ اور یہ 30 ارب روپے کی اسکیمات بغیر بلوچستان کی ہائی کورٹ نے پی ایس ڈی پی سے متعلق ایک فیصلہ کیا تھا کہ بلوچستان کا جو ترقیاتی عمل ہوگا یا ترقیاتی منصوبہ ہوگا پی ایس ڈی پی، وہ ایک فارمولے کے تحت بنے گا، تمام اضلاع کو یکساں اہمیت دی جائے گی، عوامی منصوبوں کو اہمیت دی جائے گی، کسی کی مرضی اور خواہش کی بنیاد پر سڑکیں نالے نہیں ڈالی جائیں گی، پہاڑوں کی قدر نہیں ڈالی جائے گی، ان کی جیبیں بھرنے کے لیے نہیں ڈالی جائیں گی۔ یہ صوبہ یتیم خانہ بن چکا ہے، اس صوبے کو یتیم خانہ سمجھ کر لوٹ مار کی جا رہی ہے، بے روزگاری پھیلائی جا رہی ہے، منشیات پھیلا جایا جا رہا ہے۔ خراب حکمرانی کے ذریعے سے بلوچستان میں ایک اور فیز جو ہے نفرت کا، جلسے جلوسوں کا، اس کے بعد جو خانہ جنگی کا پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ 19 تاریخ کو لوگ آئیں گے، اس دن ہم تقریر نہیں کریں گے، اس دن لوگ بولیں گے۔ 19 تاریخ کو انشاءاللہ بلوچستان ہائی کورٹ سے لے کر آپ کو سریا بلوچستان چوک تک لوگوں کا جمع غفیر نظر آئے گا۔ میں بلوچستان کے عوام سے اپیل کرتا ہوں، ہم نے اس حکومت کے سامنے 1.5 سال تک ہمارے گلے خشک ہو گئے، ہمارے لفظ ختم ہو گئے، ہمارے آنسو خشک ہو گئے ان کو سمجھانے کے لیے۔ اب آپ کی باری ہے، آپ نے آنا ہے، یہ سڑکیں بھرنی ہیں آپ نے، اور اس دن آپ نے بولنا ہے، اس دن آپ نے تقریر کرنی ہے، اس دن آپ کی مرضی ہے، آپ ان گیٹ والوں سے اپنا حقوق لے لیں یا اس گیٹ کے اندر سے داخل ہو جا کے اس جگہ پر جو ہے اپنی حکمرانی قائم کریں گے۔ شکریہ۔ سال ہو گیا ابھی تک اس کمیٹی کی میٹنگ نہیں ہو رہی تھی، تو جس طرح کرپٹ لوگوں کی سرپرستی کی جا رہی ہے، جس طرح کرپشن کرنے کے لیے ان کو فنڈز دیے جا رہے ہیں، جس طرح ان کو نوازا جا رہا ہے، سرپرستوں کے خلاف ہم اپوزیشن نے فیصلہ کیا کہ ہم اسمبلی فلور میں بھی ان کا مقابلہ کریں گے اور باہر سڑکوں پہ بھی آئیں گے۔ یہ دوسری مرتبہ ہے کہ ہم اس وزیر اعلی کے اس گیٹ پہ ہم آ کے بیٹھے ہیں، اور اس سے آگے یہ سلسلہ بڑھے گا۔ 19 تاریخ کو ہم نے عوامی احتجاج کی ایک کال دی ہے، اور ہم اپنے حلقوں کے لوگوں کو اٹھا کر 19 مارچ کو ہم اس گیٹ پہ دوبارہ لے کر آئیں گے، اور پھر اس کی تمام تر ذمہ داری اس وزیر اعلی، اس نائل حکومت، اس نائل کابینہ کے سر ہوگی۔ ہم نے ان کو بار بار اسمبلی فلور میں بھی اور اس گیٹ کے سامنے دھرنا دے کر بھی ان کو سمجھانے کی کوشش کی۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم بلوچستان کے عوام کو لائیں گے یہاں پہ، تاکہ وہ اپنی زبان میں پھر ان کو سمجھائیں، اور انشاءاللہ 19 تاریخ کو یہاں پہ بلوچستان کے نوجوان، بلوچستان کے بزرگ، بلوچستان کی بیٹیاں، بلوچستان کے اسٹوڈنٹس، بلوچستان کے ڈاکٹرز، بلوچستان کے وکلا، بلوچستان کے صحافی، تمام مکتبہ فکر کے لوگوں کو ہم اس گیٹ پہ اکٹھا کریں گے۔ کیونکہ ٹائم کی ذرا شارٹیج کی وجہ سے کہ ہم جب بھی اسمبلی کے اجلاس میں آپ دیکھتے ہیں حکومتی سیٹیں خالی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ جواب نہیں دے سکتے۔ بلوچستان مسائلستان ہے، جس کا ہمیشہ میں ذکر کرتی ہوں، بلوچستان مسائلوں سے گھرا ہوا ہے، صحت کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، کمیونیکیشن کے حوالے سے، اور ہماری حکومت ٹویٹر، واٹس ایپ، فیس بک ان چیزوں پہ چل رہی ہے۔ خدا را جس گھر میں 2 وقت کی روٹی کھانے کو نہ ہو
وہ واٹس ایپ اور ٹویٹر پہ کیا چلے گی؟ اس طرح حکومتیں نہیں چلتی. اگر لوگ گراؤنڈ پہ ہیں وہ ہم سے کام چاہتے ہیں. ہم ایک روڈ کو ڈوئل نہیں کر سکتے تو ہم کرونا وائرس جیسے اتنی بڑی وائرس کو ہم کنٹرول کیا کریں گے؟ خدا را بزنس نہ کریں، لوگوں کی زندگیوں سے نہ کھیلیں. واٹس ایپ اور ٹویٹر سے کچھ نہیں ہوتا، گراؤنڈ پہ کام کرنے سے ہوتا ہے. چاہے خواتین کے بیٹرمنٹ کے لیے ہو، آج تک خواتین کے اور بچوں کی بیٹرمنٹ کے لیے ہم نے کوئی کام نہیں دیکھا ہے. ہم نے سنا ہے کہ فلانی بلڈنگ اب حالیہ دنوں میں ایک ذرا سا ہم روڈ اسی روڈ پہ آپ دیکھ لیں. میں اپنے صافی حضرات سے کہتی ہوں، لاسٹ ٹائم بھی میں آئی یہ نالی بند تھی اور پانی روڈ پہ آ رہا تھا، آج بھی یہی حالت ہے. آپ اپنے گیٹ سے نکل کے اس نالی کی حالت دیکھیں، باقی بلوچستان کی حالات تو آپ بعد میں دیکھیں گے، پہلے اپنے گھر سے باہر نکل کے دیکھ لیں. تو حکومتیں ٹویٹر واٹس ایپ ان چیزوں پہ نہیں چلتی، حکومتیں عوام سے چلتی ہیں، عوام کے مسائل حل کرنے سے چلتی ہیں، ان کی آواز سننے سے. اس کالے گیٹ سے کسی کو آگے جانے کی اجازت نہیں، عوام تو بہت دور کی بات ہے. ریلیز کروانے سے لوگوں کے روزگار نہیں بڑھتے. کسی ایک ڈسٹرکٹ میں ریلی کروائی وہ ایک کروڑ نہیں کماتا، وہ ریڈی والا کتنا کماتا ہوگا جس پہ آپ کہتے ہیں سارا بلوچستان اس طرح نہیں چلے گا. جہاں تک نااہلی ہے ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنے چاہیے، بجائے اس کے کہ کسی کو مشورہ دے استعفیٰ دے. استعفیٰ دینے کے تو اہل آپ لوگ ہیں کہ آپ لوگ اس وقت تک 16 مہینے میں کوئی کارکردگی نہیں دکھا سکے ہیں. اگین میں یہ کہوں گی کہ آپ عوام سے نہ کھیلیں. جن کے آپ بلبوتے پہ آپ کہتے ہیں بیٹھے ہیں اور مل نہیں سکتے، تو وہ بھی کم از کم اتنے سنگل نہیں ہوں گے، ان سے بھی امید رکھوں گی کہ ان کو بھی عوام کے اس غریب عوام اس غریب بلوچستان کے لوگوں کا تھوڑا سا تو احساس ہوگا، نہ کہ آپ جیسے بے احساس اور جیب بھرنے والے لوگ ہوں گے. شکریہ. کوئی اس کا ایجاد نہیں ہے، مگر یہاں پر آپ دیکھیں آپ کے برابر میں ایک سول ہاسپٹل ہے جس کو آپ جا کے دیکھیں کہ وہاں کی کیا اثر ہے. میں تو نہیں کہتا ہوں کہ یہاں پر یہ محکمہ صحت جو سائیں کے پاس ہے وہ اس کی حالت ہے جو بالکل اس کے برابر میں ہے. تو کرونا وائرس جو نہیں، یہ لوگ کرونا وائرس کو ڈھونڈ رہے ہیں، کرونا وائرس تو یہاں لگا ہوا ہے. باقی حالات آپ کے سامنے، نہ ہیلتھ کا کوئی نظام ہے. یہ کہتے ہیں ہم کرونا وائرس کو روکیں گے. میں جس ڈسٹرکٹ سے ہوں وہاں دو طرف سے ہم متاثر ہو سکتے ہیں، ایک طرف چائنیز سے، دوسری طرف ایران بارڈر سے. ابھی تک وہاں پہ پیناڈول ٹیبلٹ مہیا نہیں. میں نے پرسوں بات کی ہے اور میں پچھلے 1.5 سال سے بار بار کہتا ہوں کہ ہاسپٹلوں میں میڈیسن نہیں ہے، لیکن موجودہ حکومت کہتی ہے کہ تمام فیسلٹیز ہیں. جبکہ ہم نے آپ کے سامنے 2-3 دن پہلے سول ہاسپٹل کا وزٹ کیا ہے، ایسے لگتا ہے کسی کچرے دان میں ہم جا کے وزٹ کر کے آئے، وہ ہاسپٹل تو لگ ہی نہیں رہا تھا. تو یہ ساری حالت ہے. ایجوکیشن کی حالت، پوسٹوں کی حالت، نوکریوں کی حالت آپ کے سامنے بک رہی ہے. ٹرانسفر پوسٹنگ پہ پیسے لیے جا رہے ہیں. خدا را اس صوبے کے لوگوں پر، بیوروکریسی پر، افسروں پہ رحم کیا جائے. اور کبھی بھی یہاں پہ یہ روایت نہیں رہے، لیکن موجودہ حکومت نے آتے ہی یہ روایت قائم کر دی ہے. ٹالرنگ سر عام، آپ جا کے سمندر میں دیکھیں سر عام ٹالرنگ ہو رہی ہے، جبکہ موجودہ حکومت کہتی ہے کہ ہم نے اس کے خلاف اقدامات اٹھائے. سی پیک کے حوالے سے آپ دیکھیں بلوچستان کو کیا مل رہا ہے. پچھلی حکومتوں کو یہی لوگ کہتے تھے، اب جبکہ یہ گورنمنٹ میں جا کے ان کے زبان میں تالے لگ چکے ہیں، کوئی اس متعلق بات ہی نہیں کرتا کہ بلوچستان کو اس سے کیا شیئر مل رہا ہے. تو یہ ساری وجوہات ہیں. دہشت گردی سر عام ہے، منشیات پورے بلوچستان میں پتہ نہیں کہ نئے نئے منشیات آئے، کرسٹل، شیشہ، کوکین، باقی بہت سارے ایسے ہیں جس نے ہمارے نوجوانوں کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. بے روزگاری سر عام ہے. آپ دیکھ رہے ہیں سارے لوگ 4 سال سے انٹرویو پہ انٹرویو، انٹرویو، ٹیسٹ، پھر کینسل. لوگ آتے ہیں خرچہ کر کے، غریب لوگ، ہمارے بچے، بھائی، پھر انٹرویو کینسل. اور جب ہوتے ہیں جن کے انٹرویو وہ پوسٹیں بکتی ہیں، اور جو ہیل لوگ ہیں ان کو نہیں دیے جاتے، جو نائل لوگ ہیں وہ ان پوسٹوں پہ لگ رہے ہیں. تو یہ ساری وجوہات کی بنا پر اپوزیشن نے ایک سٹینڈ لیا ہے، اور یہ سٹینڈ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک گورنمنٹ ان تمام ایشوز کے خلاف اقدامات نہیں اٹھائے گی. شکریہ. عوام سے دیے گئے ہیں، ان کو پوسٹ دی گئی ہے، اقلیت کی پوسٹیں اکثریت کو دی جا رہی ہیں. مجھے صرف صافی حضرات اور میرے معزز ممبران یہ بتائیں کہ محمد شعیب مسیح یہ کون سا مذہب ہے، کون سی اقلیت ہے؟ یہ تو کمپیوٹر کی حکومت ہے، واٹس ایپ کی، اس میں تو ایزی آ جاتا ہے کہ کون سی، یہ کون سا مذہب کی، یہ کون سی اقلیت ہے.
اور دوسرا میرا ایک آدمی ہے محمد محمد جو افضل ہے، ایسے کچھ نام ہے ان کا، تقریر کرنے کے لیے وہاں ٹائم کرسیوں کے آگے ہم نے تقریر نہیں کرنی، آج یہ موقع ہے صافی زراعت سے بات کرنے کا، وہاں کرسیاں خالی کرسیوں کے آگے تو ہم نے بات نہیں کرنی، یہ بات ہے تقریر کرنے کا ایک وجہ تھی جو میں بات کر رہا ہوں. اور آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ مسلم بھائیوں کے روزوں کا ہم احترام کرتے ہیں، محرم کا احترام کرتے ہیں. ہم احتجاج کر چکے ہیں اسمبلی فلور پر، ہم احتجاج کر چکے ہیں اور کرتے چلے آ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اسمبلی کے ممبران بھی آج روڈوں پہ آ چکے ہیں. کیا وجہ ہے کہ اسمبلی ممبران کی وقت اور اسمبلی ممبران کا وقار اتنا مجروح ہو چکا ہے کہ وہ روڈوں پر آ چکے ہیں. لہذا ہمارے روڈوں پہ نکلنے سے آپ خود اب نہیں بول رہے تھے، ہم اسمبلی فلور پہ بول رہے تھے، ہم اسمبلی فلور پہ سمجھا رہے تھے، لیکن کہاں جو سمجھتے ہیں وہ تو سمجھا کرتے ہیں، جو نہیں سمجھتے ہمیں مجبوراً یہاں نکلنا پڑا. لہذا یہاں آ کے ان کو یہ ہم پیغام دلا رہے ہیں، پیغام پہنچا رہے ہیں کہ آپ ایک نااہل وزیر اعلیٰ کے طور پہ بلوچستان پہ مسلط کیے گئے ہیں. لہذا جام صاحب اور ان کی جو ٹیم ہے ان کو حکومت کرنے کا کوئی